हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खूब मज़े में होंगे, खूब एंजॉय कर रहे होंगे। और शब बारात आने वाली है, तो इससे पहले मैंने अपने घर को डीप क्लीन कर लिया था, लेकिन मैंने आप लोगों के साथ में ना वो डीप क्लीनिंग शेयर नहीं करी थी। तो मैंने सोचा आज आप लोगों के साथ में अपने घर की डीप क्लीनिंग भी शेयर करूं और एक बहुत ज़्यादा ज़रूरी नफिल नमाज आप लोगों को ज़रूर बताऊं, जिससे कि आप लोगों को भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो। देखें, शब बारात बहुत बरकत भरी रात होती है। कहते हैं इस रात में ना सब लोगों के हिसाब किताब चेक किए जाते हैं कि पूरे साल किसने कितने गुनाह किए, कितनी नेकियां की, किसकी कौन सी दुआ सबसे पहले कबूल करी जाएगी और किसका रजिस्टर बंद कर दिया जाएगा। देखें, हमें क़यामत के दिन बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी हर एक छोटी छोटी नेकियों की। और जब हमें अल्लाह ख़ुद मौका दे रहा है कि हम नेकियां कमाएं, तो क्यों ना इस रात को अच्छी तरीके से गुजारें, जिससे कि क़यामत के दिन आप और मैं किसी भी तरह परेशानियों में ना मुब्तला हों। तो मेरी प्यारी बहनों, इस व्लॉग को एंड तक ज़रूर देखना, इंशाल्लाह आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। सबसे पहले आपको अपने घर को साफ़ करना होगा, जो कि मेरी बहुत सारी बहनों ने मेरी ही तरह घर को साफ़ कर लिया होगा। अगर नहीं किया है तो मेरी प्यारी बहनों, जब हमारा घर अच्छे से साफ़ हो जाता है, पाक हो जाता है, तो नमाज़ें अदा करने में, कुरान की तिलावत करने में हमें और भी ज़्यादा सुकून मिलता है, क्योंकि सफाई आधा ईमान कह के पुकारी गई है। तो मेरी प्यारी बहनों, अपने घर को साफ़ सुथरा कर लेने के बाद में आपको सबसे पहले डिसाइड करना होगा कि आपको शब बारात के दिन क्या बनाना है, और उसकी तैयारी आपको शब बारात के दिन सुबह में ही कर लेनी है। बहुत सारे लोग शब बारात पे बिरयानी बनाते हैं, और बहुत सारे लोग जिस दिन रोज़ा रखते हैं वो उस दिन और ज़्यादा एहतमाम करते हैं। तो हमारे घर में जिस दिन रोज़ा रखा जाता है ना, क्योंकि शब बारात की रात में तो हम नफिल अदा करते हैं, और सुबह में अल्हम्दुलिल्लाह हम सब लोग नफली रोज़ा रखते हैं। कहते हैं बहुत ज़रूरी होता है, रखना चाहिए। तो मेरी प्यारी बहनों, इसलिए कह रही हूँ कि सुबह में तैयारी कर लेना शब बारात के दिन कि आपको शाम में क्या बनाना है। कहते हैं सुन्नत तरीका यह है कि मसूर की दाल खाई जाए और बहुत पतला करके हलवा बनाया जाए। मुझे रोना आ रहा है, रोना इस वजह से आ रहा है क्योंकि हमारे नबी पाक का एक शब बारात पे दाँत मुबारक शहीद हो गया था। तो इस वजह से आपको नफिल नमाज अदा करनी थी, इसलिए आपके लिए मसूर की दाल बनाई गई, ताकि आपके अंदर ताकत आ जाए और आप अच्छे से नफिल नमाज अदा करें। और बहुत पतला करके हलवा बनाया गया था सूजी का, ताकि आप पी सकें और आपको आराम से नफिल नमाज पढ़ने में कोई दिक्कत ना हो। तो आप लोग तो सभी जानते हैं कि कितनी मुश्किलें हमारे नबी पाक पे गुजरी हैं, लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह इतने अच्छे नबी मिले हमें कि उन्होंने हमारी परवाह की, अपनी किसी और तकलीफ़ की परवाह नहीं की, है ना। तो हम लोगों को भी सुन्नत तरीक़ा अपनाना चाहिए। मसूर की दाल बनानी चाहिए, भले ही आप मसूर की दाल गोश्त बना लें, हलवा बनाएं, या आपको जो भी मीठा आसान लगे आप वो चीज़ बनाएं। ऐसा नहीं है कि मैं जो बता रही हूँ आप वो ही करें, जो आपके घर में ईज़िली अवेलेबल हो ना, उन चीज़ों को बनाएं और बहुत अच्छे से एहतमाम करें, ठीक है। उसके बाद में आपने मगरिब की नमाज, जैसे मगरिब की अज़ान होती है ना, तो आपको गुस्ल करना होगा। अच्छा, गुस्ल करना इसलिए ज़्यादा ज़रूरी है शब बारात वाले दिन मगरिब के बाद में, क्योंकि उस टाइम पे हमारे जो जिस्म की जितनी भी बीमारियां होती हैं, परेशानियां होती हैं, यहाँ तक कि जो भी जादू होता है वो सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं। तो बेरी के पत्ते मंगा लेना अगर पॉसिबल हो, और उसको गर्म पानी करके उस पानी से आप अपना गुस्ल करना, बहुत ज़्यादा सवाब मिलेगा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो मत करना, ऐसा भी ज़रूरी नहीं है कि भाई आपकी तबीयत ही ख़राब हो जाए मगर आप वो काम करें, तो ऐसा नहीं है। लेकिन अच्छा तरीका यही होगा कि शाम को मगरिब के बाद में जैसी ही अज़ान हो जाए, अज़ान के टाइम पे ही आपको नहाने चले जाना है और फ़ौरन ही गुस्ल करके मगरिब की नमाज़ अदा करनी है। फिर जब आप मगरिब की नमाज़ अदा कर लें, उसके बाद में आपने 2-2 रकत करके नफिल नमाज़ पढ़नी है। मेरी प्यारी बहनों, इन नफिल नमाज़ों को बिल्कुल मत छोड़ना, बहुत ज़रूरी है। आपके पूरे साल बहुत खैर व बरकत रहेगी, आपको किसी तरह की कोई परेशानी नहीं होगी इंशाअल्लाह। तो ये बताया गया है कि मगरिब की नमाज़ अदा करने के बाद में 2-2 नफिल पढ़ें, और 2-2 नफिल इस तरह से पढ़ें कि पहली रकत में नियत बाने, कहना है कि मैं नियत करती हूँ 2 रकत नमाज नफिल उम्र दराजी की। जब आप ये कहेंगी ना, तो आपकी उम्र में दराजी कर दी जाएगी, मतलब आपकी उम्र लंबी कर दी जाएगी। अल्लाह की तरफ से जितनी लिखी गई है आपकी उम्र, आपको उतनी ही मिलेगी। लेकिन कहते हैं ना कि दुआएं हर चीज़ को चेंज कर देती हैं। बहुत सारी मेरी प्यारी बहनें शादी हो जाती है लेकिन अपने बच्चों की बहार नहीं देख पाती हैं। बहुत सारी जो बड़ी औरतें हैं वो अपने बच्चों को खुशहाल देखना चाहती हैं, अपने बच्चों को बड़ा होता देखना चाहती हैं, लेकिन वो नहीं देख पाती।
تو میری پیاری بہنوں، اپنی عمر کی درازی مانگنا بہت ضروری ہے، کیونکہ اللہ تبھی تو ہمیں کچھ دے گا جب ہم اس سے مانگیں گے، جب ہم اسے ہی اپنی ضرورتیں بتائیں گے۔ تو اپنی عمر درازی کی نیت کرنی ہے، اور پھر آپ کو سورۃ فاتحہ کے بعد میں، جیسے سورۃ فاتحہ پڑھ لی، اس کے بعد میں آپ کو 3 بار قل ہو اللہ احد کی سورت پڑھنی ہے، یعنی کہ قل شریف پڑھنا ہے۔ ٹھیک ہے، 3 بار پڑھ لیں گے، پھر پوری نماز ویسے ہی ادا کریں گے۔ پہلی رکعت میں بھی 3 بار قل ہو اللہ احد پڑھنا ہے، اور دوسری رکعت میں بھی پڑھنا ہے۔ پھر جیسے ہی آپ کی 2 رکعتیں کمپلیٹ ہو جائیں گی، اس کے بعد میں آپ کو 1 بار یاسین شریف پوری پڑھنی ہے۔ سلام پھیرنے کے بعد میں، جیسے ہم سلام پھیریں گے نا نماز کا، اپنی جیسے نفل نماز ادا کر دی، اس کے بعد میں ہم 1 بار سورت یاسین شریف پڑھیں گے۔ اس کے بعد میں ہم پھر سے دوسری رکعت کی، مطلب دو رکعت تو ہم پڑھ چکے ہیں، پھر سے ہم دوبارہ نفل نماز کی نیت باندھیں گے، اور اس نفل نماز کے لیے ہمیں یہ کہنا ہے، نیت کرتی ہوں واسطے نماز کے، نماز پڑھتی ہوں واسطے اللہ تعالیٰ کے، 2 رکعت نماز نفل دنیا والوں کی محتاجی سے بے نیازی کے لیے۔ اور پھر آپ کو ثنا پڑھنی ہے، وہی سورۃ فاتحہ، وہی قل شریف پڑھنا ہے، اور آپ کو اسی طریقے سے یہ 2 رکعتیں بھی پڑھ لینی ہے۔ ٹھیک ہے، بس آپ کو نیت کرتے میں کہنا ہوگا کہ دنیا والوں کی محتاجی سے بے نیازی چاہتی ہیں، ہے نا؟ تو آپ یہ کہیں گی، اور وہی 3 بار قل پڑھیں گے، وہی ثنا پڑھیں گے، سلام پھیریں گے، اور وہی یاسین شریف پڑھیں گے 1 بار۔ ٹھیک ہو گیا؟ اتنا سمجھ میں آ گیا ہے یا نہیں؟ اگر نہیں آیا ہو تو آپ مجھے کامنٹ کر کے بھی پوچھ سکتی ہیں، میں آپ کو اور زیادہ ڈیٹیل میں بتا دوں گی۔ دیکھیں، ٹینشن بالکل نہیں لینی ہے، پریشان بالکل نہیں ہونا ہے، کچھ بھی آپ کو ڈاؤٹ ہو تو آپ مجھے میسج کر کے پوچھ سکتی ہیں۔ اچھا، یہ جو ہم پڑھ رہے ہیں نفل کس لیے پڑھ رہے ہیں؟ یہ 2 رکعت نفل نماز جو پڑھی ہے ہم نے دنیا والوں سے بے نیازی، اس کا پورا مطلب یہی ہے کہ اللہ ہمیں صرف اپنا محتاج بنا کے رکھ، پیسے سے ہو، اولاد سے ہو، ہر چیز سے تو اپنا محتاج بنا کے رکھ، دنیا والوں کی محتاجی میں بالکل نہ رکھ، ہے نا؟ تو جب ہم اللہ سے یہ کہیں گے کہ اللہ ہم تیری محتاجی چاہتے ہیں کہ تو دے، کیونکہ دیکھیں اللہ جب دے گا نا تو وہ احسان نہیں جھاڑے گا، وہ ہمیں ذلیل نہیں کرے گا، وہ ہم سے کہے گا میرے بندے تو مجھ سے اتنا مانگ، جتنا ہو سکے تو مجھ سے مانگ، بس تو دنیا والوں کے آگے ہاتھ نہیں پھیلا۔ دیکھیں، دنیا والوں کے آگے جن لوگوں کے ہاتھ پھیل جاتے ہیں، آپ خود جانتی ہیں کہ وہ کتنی ذلت اٹھاتے ہیں۔ تو میری پیاری بہنوں، ان نفل نماز کو ضرور ادا کیجیے گا، اور کوئی بھی پرابلم ہو تو میں یہاں ہوں، آپ مجھے میسج کرنا، میں آپ کو الحمدللہ آپ کو بالکل تسلی بخش جواب دوں گی۔ ٹھیک ہو گیا؟ اب چلتے ہیں ہم اپنے تیسری نفل نماز کی طرف۔ تو ہمیں یہ نفل نماز ضرور ادا کرنی ہے۔ میں کیوں بار بار آپ سے کہہ رہی ہوں؟ کیونکہ میری پیاری بہنوں، بہت زیادہ پریشانیاں ہیں، اور ان ساری پریشانیوں سے بچ کے نکلنے کے جب ہمیں راستے بتا دیے گئے ہیں تو ہمیں ان سارے راستوں کو اپنانا چاہیے، ہے نا؟ تو تیسرے جو نفل ہیں اس کی نیت باندھنی ہے، اور آپ کو اس نیت میں کہنا ہے کہ میں نیت کرتی ہوں واسطے اللہ تعالیٰ کے 2 رکعت نماز نفل بلاؤں سے محفوظ رہنے کے لیے۔ ٹھیک ہے؟ تو جب پھر سے آپ کو ثنا پڑھنی ہے، پھر سے آپ کو قل پڑھنا ہے، پھر سلام پھیرنا ہے، دونوں رکعتوں میں آپ کو 3 بار قل ہو اللہ احد پڑھنی ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ سلام پھیرنا ہے۔ جب آپ کی یہ نفل نماز کمپلیٹ ہو جائے گی، پھر آپ کو تیسری بار قرآن شریف میں جو سورت ہے، سورت یاسین، آپ کو وہ پڑھنی ہے۔ میں نے سوچا میں آپ لوگوں کو ایک بار اور بتا دوں کہ سورت یاسین شریف آپ کو قرآن شریف میں بہت ایزیلی مل جائے گی، تو آپ کو اس میں سے 1 بار پڑھنی ہوگی۔ ٹھیک ہے؟ ہر نفل نماز کے بعد آپ کو 1 بار سورت یاسین شریف ضرور پڑھنی ہے۔ یہاں تک آپ کے 6 نفل کمپلیٹ ہو چکے ہیں۔ تو میری پیاری بہنوں، ان نفل نمازوں کو ضرور ادا کرنا۔ اور بھی بہت سارے نفل نماز ہیں، لیکن میں آپ لوگوں کو اتنا زیادہ نہیں بتا سکتی، کیونکہ کچھ میری بہنیں شادی شدہ ہیں، کچھ شادی شدہ نہیں ہیں، کچھ بڑی آنٹیاں ہیں، کچھ ایسے ہیں جن کو قرآن شریف پڑھنا نہیں آتا ہے، اور جو بہت سارے نفل ہیں جو ہم پوری رات میں ادا کرتے ہیں، اس میں بہت ساری صورتیں چینج ہیں، ان کو پڑھنا ہوتا ہے، اور قرآن شریف کی بہت ساری آیتیں بھی پڑھنی ہوتی ہیں، اس لیے میں نے آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر نہیں کری ہیں۔ لیکن کہتے ہیں نا اللہ نیتیں دیکھتا ہے، تو میری پیاری بہنوں، اگر آپ کو قرآن پڑھنا نہیں آتا ہے تو آپ سمپل نفل ادا کیجیے گا، اور آرام سے قل شریف پڑھ لیجیے گا ہر نفل نماز میں۔ آپ کو کوئی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ کو قرآن پڑھنا نہیں آتا تو درود شریف پڑھیے گا۔ اگر درود شریف پڑھنا نہیں آتا ہے تو میں کہوں گی بہت افسوس کی بات ہے، سیکھیے، کیونکہ آپ کو اپنی قبر میں جانا ہے، اور کوئی آپ کے ساتھ میں نہیں ہوگا آپ کی وہاں ہمدردی کے لیے۔ آپ کا جو پڑھائی لکھائی ہے نا، وہی آپ کے کام آنے والی ہے۔ تو میری پیاری بہنوں، درود شریف پڑھنا، کلمہ پڑھ لینا، قل پڑھ لینا،
اور ہو سکے تو قرآن مجید کی بہت زیادہ تلاوت کرنا، پوری رات آپ کو پڑھنا ہوگا، کیونکہ دیکھیں ہم فالتو ٹائم میں بھی تو جاگتے ہیں نا، جیسے ہم کہیں شادی میں گئے تو پوری رات وہاں ہلا گلا کریں گے، ہے نا، جاگیں گے، لیکن جیسے ہی ہمیں نمازوں کی بات کہی جاتی ہے ہم نہیں جاگتے ہیں۔ تو میری پیاری بہنوں، ضرور ضرور ان چیزوں کو عمل کیجیے گا، پاسبل ہو غسل کیجیے گا، پاسبل ہو ان نمازوں کو ضرور ادا کیجیے گا۔ اگر آپ سے کچھ بھی نہیں پڑھا جا رہا ہے تو استغفار پڑھ لینا، ٹھیک ہو گیا، لا حول ولا قوت پڑھ لینا، بہت ساری چیزیں ہیں پڑھنے کی۔ اب میں آپ لوگوں کو زیادہ چیزیں نہیں بتا سکتی، کیونکہ بہت ساری میری جو بہنیں ہیں وہ بچوں والی ہیں، اب بچوں میں آپ لوگوں کو پتہ ہی ہوگا کہ ٹائم نہیں ملتا ہے، بہت ساری بزرگ لیڈیز ہیں، ہو سکتا ہے ان کے بس کی نہ ہو، ان کی طبیعت اتنی اجازت نہیں دے، اس لیے میں نے آپ لوگوں کے ساتھ میں بہت ایزی والے نفل شیئر کیے ہیں۔ تو میری پیاری بہنوں، پاسبل ہو نفل ادا کیجیے گا، پاسبل ہو شب برات کے نیکسٹ ڈے کا روزہ ضرور رکھیے گا۔ اب میں کرتی ہوں اپنے بلاگ کا یہیں پر اینڈ، کیونکہ میرا سارا کام کمپلیٹ ہو گیا تھا۔ اپنا بہت خیال رکھنا، پھر ملتی ہوں، بائے بائے۔